بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ صوبے میں شدید گرمی کی لہر، ڈیرہ غازی خان، ملتان اور بھاولپور کے لیے گردآلود طوفان۔ چونکہ صوبے بھر میں شدید درجہ حرارت برقرار ہے، لوگ بدھ کے روز ہیٹ ویو سے پریشان ہیں۔ بیشتر اضلاع میں موسم انتہائی گرم اور مرطوب رہنے کا امکان ہے۔ مزید یہ کہ محکمہ موسمیات نے ڈیرہ غازی خان، ملتان، بھاولپور اور قریبی علاقوں میں دوپہر کے اوقات میں گردآلود طوفان کا الرٹ جاری کیا ہے۔ شدید گرمی کے علاوہ ڈیرہ غازی خان، ملتان، بھاولپور اور ملحقہ علاقوں کے لوگ گردآلود ہواؤں کے امکان کے لیے تیار رہیں۔ مقامی حکام نے عوام کی حفاظت اور بہبود کو یقینی بنانے کے لیے فعال اقدامات کیے ہیں۔ مختلف مقامات پر عارضی ریلیف کیمپ بھی قائم کیے گئے ہیں اور پانی کی سپلائیز کمزور کمیونٹیوں میں تقسیم کی جا رہی ہیں۔ ہیٹ اسٹروک سے بچاؤ کے حوالے سے عوامی آگاہی مہم کو تیز کر دیا گیا ہے، جس کا مقصد لوگوں کو علامات کی پہچان اور ضرورت پڑنے پر فوری طبی امداد حاصل کرنے کے بارے میں آگاہی فراہم کرنا ہے۔ محکمہ موسمیات موسم کی صورتحال پر گہری نظر رکھے ہوئے ہے اور عوام کو باخبر رہنے کے لیے باقاعدہ اپڈیٹ فراہم کرے گا۔ رہائشیوں کے لیے موسمی مشوروں پر اپڈیٹ رہنا اور اس مشکل دور میں محفوظ رہنے کے لیے حکام کی طرف سے فراہم کردہ مشورے پر عمل کرنا بھی بہت ضروری ہے۔